रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, ये देखें जी, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जो है ना अच्छी तरह लाइक किया करें। आज मैं जा रही हूँ शादी पे जा रही नहीं, शादी पे आ रही हूँ। शादी पे होके मैं आ भी गई हूँ। और ये देखें जी, शादी तो बड़ा बंदा होता है ना खुश। शादी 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 होती रहती है। जब शादी से वापस आए तो पता तो फिर चलता है। आज मेरा फेस भी जो है ना वो भी ऐसे चमक रहा है। चमक क्यों रहा है कि 2-3 दिन जो है ना लगातार मेकअप किया है ना, तो उसकी वजह से ऐसे मेरी जिल्द जो है ना बिल्कुल खुशक खुशक लग रही थी आज सुबह। तो मैंने सोचा कि चले क्यों ना आज इसका भी कुछ करेंगे। तो इंशाल्लाह फ़ारग होते हैं तो फिर इसका भी करते हैं। और सबसे पहले अपने कमरे को देखते हैं। कमरा जो है ना 2 से 3 दिन हो गए थे, तो कमरा हमारा जो है ना बेचारा हमारे से दास हो गया था। तो इसलिए आज हमने इसको भी सेटिंग वगैरह इसकी भी काट दी है। और मैंने आज ना छत पे आई थी तो कपड़े वगैरह रखने थे सारे। तो मैंने सोचा कि सबसे पहले जो है ना कमरे को सेट कर लूँ और इसकी बेडशीट वगैरह सेट कर दूँ, तो बाद में कुछ जो है ना और काम देखेंगे। इसके बाद सारे कपड़े नीचे पड़े हुए हैं। रात को हम इतने थक गए थे ना, कल तो होश भी नहीं रही। और सारा दिन कल जो है ना लाइट भी नहीं थी। लाइट जो है ना शाम को आई थी, तो फिर उसके बाद दिल नहीं था कर रहा बिस्तर में। आजकल आपको पता है ना, वैसे भी सर्दी है, तो सर्दी की वजह से जो है ना दिल ही नहीं करता। अच्छा जी, ये कपड़े जो है ना मैंने घर में छोड़ गई थी और इनको जो है अब सेट करके रखूँगी। तो बाद में जो है ना बाहर देखते हैं। अब आपको दिखाते हैं पूरा लंडा बाज़ार। ये देखे 100 रुपया लंडा आ गया है। तो इसको जो है ना 100 रुपये में बेचना स्टार्ट करते हैं। अच्छा, वाकई में पूरी चारपाई जो है ना भरी पड़ी हुई है कपड़ों की। एक तो 2-3 दिन मैं घर नहीं थी, और दूसरे नंबर पे जो है ना क्या इसको कहते हैं कि जो शादी पे कपड़े लेके आए हैं ना वापस, वो जो है ना वाश करने वाले हैं। तो अभी ये सारे मैंने निकाल कर रख दी गया। उसके बाद जो है ना नीचे जा रही हूँ, बस लेने तो कपड़े ही जा रही थी। बहरहाल मैंने ना दरवाज़ा बंद कर दिया। बिल्ली जो है ना वो बहुत तंग करती है, तो जल्दी से वो नीचे आ जाती है। और मुझे कहते हैं आप छोटी सी लग रही हो, तो मैं क्या, हाँ ऊपर से जब दिखाएं तो यही होता है। अच्छा जी, ये कल के हमारे पास आए हुए हैं माल्टे और केले वगैरह, ये उसी तरह पड़े हुए हैं। और रात को साग आया था, मक्खन आया था। और ये देखें, रात को हमने मक्खन और साग, मेरे भाई आए हैं वो लेके आए थे मक्खन और साग, साथ में जो है माल्टे, जो साथ में केले, वो सारी चीज़ें लेके आए, वो भी पड़े हुए। हम शादी पे गए हुए थे, वो हमें फ़ोन करके कोई नहीं बता के आया, वैसे ही बता आ गया था। तो आते ही हम घर कोई नहीं थे, लेकिन उसने फिर भी जो है ना 2 दिन के लिए वो रुक गया था। कहता है चलें वो आ जाएंगे, मैं इनको मिल के ही चला जाऊँगा। अच्छा जी, बहुत शुक्रिया उसका। उसके बाद ये जो कपड़े हमने पहने हैं ये वाश करने वाले। कुछ कपड़े जो हैं वो इसके अंदर जो है ना वो साफ़ थे, वो मैंने साइड पे रखे हुए थे, वो भी निकाल लिए हैं। और जो है ना उधर से जी हमें जो मिले हैं, गिफ्ट मिले हैं, बहू को ड्रेस मिला है, बेटे को मिला है, और साथ में मिठाई मिली है, वो मैंने रात को ही निकाल ली थी। अभी जो है ना एक ड्रेस मैंने आपको दिखा दिया, दूसरा जो है ना वो भी इंशाल्लाह फ़ारग टाइम आपको दिखाऊंगी। अच्छा, आज अफ़ान जो है वो सो गया, और आज इशाल की बारी है। वो मुझे देख देख के ना ऐसे रो रही है, उसको लग रहा है कि मेरे से बातें कर रहे हैं। तो मैं जो हूँ ना, मैं अपनी आवाज़ रिकॉर्ड कर रही हूँ और इसको लग रहा है कि मेरे से बातें कर रहे हैं। इसके बाद ये देखें जी, जो कपड़े उधर पहने हैं, ये हम पूरी वीडियो तो नहीं उधर दिखा सकते होते, क्योंकि आपको पता ही है कि सब जो है ना वीडियो में नहीं आते। तो जितना हो सकता है मैं कोशिश करती हूँ। मज़े की है वीडियो बहुत ही। इसका अगला पार्ट जो है ना मैंने आपको कल दिखाया है बारात का, और उसके मैंने 2 पार्ट बनाए हैं। और साथ में माशाल्लाह वलीमे का तो जो है उससे भी बड़ा है, सबसे माशाल्लाह बहुत अच्छा जो है ना हमारा इस दफ़ा व्लॉग जो है ना वो उसका है वलीमे का। तो इंशाल्लाह आपके साथ मैंने शेयर करना है, क्योंकि उस पर उसको जो है ना कल लाइट नहीं थी, लाइट की वजह से एडिट भी नहीं कर पाई। तो इंशाल्लाह रात को बैठेंगे और इसको अच्छी तरीके से जो है ना उसकी एडिटिंग करेंगे, और फिर इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। आपने ज़रूर इंतज़ार करना है और ज़रूर देखनी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें। यार इस बार तो ऐसे लग रहा है जैसे ना सब लोग सो ही गए हैं, पता नहीं किसकी वीडियो देख देख के सो जाते हैं। मेरी तो वीडियो देखते ही नहीं है। तो मैंने सोचा कि चलें मैं भी चली जाती हूँ, अगर उधर कहते हैं तो उधर शादी पे चले जाते हैं। मैंने तो आज सुबह बोला था कि मैं जा रही हूँ अरीब और इकरा की शादी पे।
تو آپ نے میرے ساتھ ساتھ رہنا ہے، جس نے شادی دیکھنی ہے آپ نے میرے ساتھ ساتھ رہنا ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد میں آ گئی تھی نیچے کچھ تھوڑا سا کام تھا، میں نے سوچا کہ چلے بچے ابھی سوئے ہوئے ہیں تو میں جو نا نیچے آٹا گوندھ آتی ہوں، اور ساتھ میں تھوڑے سے برتن تھے وہ میں نے واش کیے، اور کچن کو دیکھا، کچن کو دیکھ کے پھر میں چلی گئی اوپر جا کے میں نے سب سے پہلے سوچا کہ پہلے یہ والا کام ختم کر لوں، پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں، اس کے بعد باقی کا کام دیکھتے ہیں۔ تو یہ کپڑے دیکھیں جی یار، مجھے لگتا ہے کہ سارا دن جو ہے نا کپڑوں میں گزر جائے گا اور تو کوئی کام نہیں ہو پائے گا، لیکن چلے اللہ خیر کرے، نیچے جو ہے نا بیٹی بھی ہے اور وہ دیکھ لے گی، تو باقی کے ویسے بھی بچوں کو چھٹیاں ہو گئی ہیں، بچے کہتے ہیں نیچے کا سارا کام ہم دیکھ لیں گے، صفائیاں اور باقی کا کام، تو آپ یہ والا کام ختم کر لیں۔ اور سپنا سیرا جو ہے وہ دونوں آج گھر تھی، تو انہوں نے نیچے کی صفائیاں وغیرہ کر لیں، سارے چادریں وغیرہ یہ وہ ڈسٹنگ وغیرہ ساری آج جو ہے جو جویلری وغیرہ جوتے وغیرہ سارا کچھ میں لے کے آئی ہوں نا واپس ہم، تو وہ ساری اس نے جو ہے نا رکھی ہیں اپنی اپنی جگہ پہ سیٹ کر کے۔ اور اس کے بعد یہ کپڑے ہیں یہ میں واش کروں گی اور ان کو سیٹ کر کے رکھوں گی۔ یقین کریں ایسے لگ رہا ہے جیسے پورا جو ہے نا گھر بھرا پڑا ہوا تھا کپڑوں کا واقعی میں۔ تو میں نے بھی سوچا تھا کہ اتنے زیادہ تو کپڑے نہیں ہیں، لیکن جب میں اوپر آ کے میں نے دیکھا ہے تو اتنے زیادہ کپڑے تھے نا کہ مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ میں ان کا کیا کروں۔ یہ سارے کچھ کپڑے تو وہ جو ہے نا جلدی میں آپ کو پتہ ہے نا الٹے بھی ہو رہتے ہیں، تو پھر یہ سیدھے کر کے اچھا جی اتنی دیر تک جو ہے نا فان بھی اوپر آ گیا تھا۔ اور اس کے بعد نیچے سے جو میں نے کپڑے سارے لے کے آئی ہوں وہ بھی میں نے سارے سیدھے کر کے رکھ دیے، اور اس کے بعد مشین کے اندر میں نے ڈال دیا تھا پانی اور صرف ڈال دی تھی، اور ساتھ میں جو سب سے پہلے وائٹ کپڑے تھے نا بالکل نیو میاں صاحب کے اور بیٹے کے وہ میں نے ڈال دیے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی کپڑے میں نے جو ہے نکال کے رکھے ہوئے تھے، بیچ میں آ گئے تھے مہمان بھائی اور میرے بھائی آئے تھے، تو وہ ماشاءاللہ ان کے ساتھ بیٹھ کے کچھ ٹائم جو ہے چائے وغیرہ پی، مٹھائی کھائی، اور ساتھ میں جو ہے ہم نے ادھر ہی بیٹھے ہیں تقریباً 2 سے 3 گھنٹے، تو پھر ساتھ کپڑے جو ہیں وہ ہم نکال کے رکھے جا رہے تھے، کپڑے رہ گئے ہیں بس آخری۔ اور اس کے بعد جو ہے نا یہ آج سارے میں نے نکال کے یہ دیکھیں رکھے ہوئے ہیں۔ ابھی ریشمی کپڑے جو ہیں وہ سائڈ پہ پڑے ہوئے ہیں، اتنی دیر تک جو ہے لائٹ چلی گئی تھی، 1 گھنٹہ لائٹ گئی ہے، پھر آ گئی تھی لائٹ، یہ دیکھیں چہرے وغیرہ اسی طرح پڑی ہوئی ہیں۔ تو میں نے کوشش تو کی تھی، میں نے کہا آج میں دکھاتی ہوں آپ کو کہ جو ادھر سے ہم مٹھائی لے کے آئے تھے وہ ساتھ میں چائے تھی، بہت مزہ آیا بیٹھ کے کھانے کا، اوپر مالٹے وغیرہ بچوں نے کھائے، اور اسی طرح بس وہ تو ہم نے ویڈیو بنائی کیونکہ اس ٹائم بھائی بیٹھے ہوئے تھے، بھائیوں کو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ نہیں پتہ کہ میں ویڈیو بناتی ہوں یا نہیں بناتی، تو اس لیے میں نے جو ہے نا دکھایا ہی کوئی نہیں آپ کو۔ تو یہ دیکھیں جی کپڑے واش کرتے ہیں اور فٹو فٹ جو ہے کام ختم کرتے ہیں۔ اتنا ٹائم ہو گیا تھا تو میں نے سوچا کہ چلیں بھائی بولیں گے کہ ان کو اپنے کام کی پڑی ہوئی ہے، ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ اپنے کام لگی ہوئی ہے، میں پھر ان کے ساتھ بیٹھ کی تھی، اور بچوں نے نکال کے رکھے کپڑے۔ ابھی ایک دم سے بیٹھتے ہیں، جلدی جو ہے موٹر آن کریں گے اور فٹو فٹ کپڑے جو ہے نا یہ ختم کریں گے، تو ان کو صبح جو ہے نا انشاءاللہ ابھی تو نہیں کیونکہ ابھی یہ خشک نہیں ہوں گے، انشاءاللہ ان کو ایک سائڈ پہ رکھ دوں گی، تو صبح جو ہے نا دھوپ میں ڈال دیں گے، ان کو ساتھ ہی پریس کریں گے، تو اللہ خیر کرے انشاءاللہ۔ اس کے آگے جو ولاگ ہے نا وہ آپ نے ضرور دیکھنے ہیں اور انتظار ضرور آپ نے کرنا ہے، کیونکہ بہت مزے کے ولاگ ہیں۔ شادی ہم گئے تو گاؤں میں تھے، لیکن بہت ہی برانڈڈ شادی تھی، بہت ہی اچھی۔ آپ نے ویڈیو شاید دیکھی نہیں ہوگی، ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کتنے مزے کی ویڈیو ہے۔ گاؤں کی دلہن کا کمرہ ہم نے دیکھا ہے، میں اس کی ویڈیو بنائی ہے، اور گاؤں کی شادی آپ دیکھیں گے۔ اچھا کپڑے واش کر کے نا مجھے اتنا سکون آتا ہے نا، میرا دل کرتا ہے کہ میں تو نا لڈیاں ڈالوں۔ صحیح بات ہے، کپڑے پڑے ہوں یا کہ تھوڑے سے کچن میں برتن پڑے ہوں نا تو مجھے ایسے گھبراہٹ سی ہو جاتی ہے، تو جب واش ہو جاتے ہیں نا تو میں اتنی خوش ہو جاتی ہوں، اتنا تو بندہ اپنی نا کیا کہتے ہیں نا کوئی کس کو کھانا وہ کوئی گفٹ ملے نا اتنا وہ بھی نہیں خوش ہوتا جتنا میں خوش ہوتی ہوں جب کپڑے واش ہو جاتے ہیں، بڑا مزہ آتا ہے۔ اچھا کوئی بھی کام ہونا بچے کر لیتے ہیں، لیکن میں کہتی ہوں کہ یہ کپڑے اور اس طرح کے جو کام ہوتے ہیں نا وہ میں خود ہی کرتی ہوں، بچوں کو میں کہتی ہوں کہ رہنے دو۔ اچھا یہ جرسیاں میں نا ایک دفعہ لے کے آئی تھی، لیکن سب ان کو بولتے تھے یہ کوئی نہیں اچھے والی، یہ کوئی نہیں پیاری لگتی، تو میں نے رکھ دی تھی ایسے ہی، پھر جو اینڈ پہ جو ہے نا ان کو پسند آ گئی تھی، یہ دیکھیں۔ اچھا جی ساتھ آپ سے باتیں کر رہی تھی،
لیکن وہ دوبارہ سے آواز جو ہے ریکارڈ کرنی پڑی کیونکہ بہت زیادہ شور ہوتا ہے باہر جو ہے نا، ہمارے ادھر روڈ بھی ہے۔ تو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر سبسکرائب کریں۔